خواہش سب سنو فرماؤں لگی آنکھ مجذوب کس ملکہ سے بتائیے کہ راتوں کی بتا کیوں یہ راتوں کی بیداریاں ہیں نم سے چکون محبت گوئی گلی سکیاز بیدار آسن راتس سکیاز جی کوئی انسان دیس فرماؤں خواہش سب خواجہ عزیز مجذوب عزیز الحسن مجذوب رحمت اللہ علیہ حالانکہ اس دنیا انسان کیا اس بڑن بڑن عہدن پر رود مگر گوز گلب اس کو کیا کرو ایک اس بزرگ سید کو بیعت ہمارا کام ہے اس کو تہند اشار ہمارا کام ہے راتوں کو رونا یاد دلبر میں ہماری نیند ہے محو خیال یار ہو جانا مولانا روم فرماون عشق مولا کیا عشق مولا کئی کم بود عشق لیلا کیا لالی ہند عشق کھت کام آشا خدا سن عشق خوش لال کیا سوچے انسان پھونی تو فرما حضرت حکیم اکتب صاحب کسی خاکی پر مت کر خاک اپنی زندگانی کو اے انسان کس پہ چھ پنی زندگی تباہ تو برباد کسی خاکی کو اس میچ بنو اللہ تعالیٰ یعنی انسان کس چھ دیوانو گمت کسی خاکی پر مت کر خاک اپنی زندگانی کو جوانی کر فدا اس پر جوانی پر جوانی کر جس نے دی جوانی کو جس نے دی جوانی یل چھ جوانی فدا شی کرن تم سے بات کر فدا یم سے جوانی دی یم سے جوانی جب مخلوق ایسی تو خالق کیسا ہوگا